السلام علیکم بنگلہ دیش بیتار کی بیرونی نشریات آپ سے مخاطب ہے سٹوڈیو کی گھڑی میں رات کے 8 بج چکے ہیں प्रोग्राम रोजाना 19.35 मीटर बैंड यानी 15,505 किलो हर्ट्ज़ पर बांग्लादेश वक्त के मुताबिक रात 8 से 8:30 और पाकिस्तान म्यारी वक्त के मुताबिक शाम 7 से 7:30 बजे तक नशर किया जाता है ढाका और इसके अतराफ में आप हमें एफएम 90 मेगा हर्ट्ज़ पे सुन रहे हैं मिनातुल्लाह सिद्दीकी پیش خدمت ہے آج کے پروگرام کی ترتیب اور ان کی تفصیلات آغاز حسب معمول خبروں سے ہوگا پھر خبروں پر تبصرہ نشر کیا جائے گا بعد ازاں آپ سنیں گے وطن کا نغمہ پروگرام کے دوران چند اردو نغمے سامعین خصوصی دیباچہ سماعت فرمائیے آج مارچ کی 9 تاریخ ہے مارچ 1971 بنگلہ دیش کی تاریخ میں ایک اہم حیثیت رکھتا ہے اسی مہینے سے بنگلہ دیش کی جنگ آزادی کا آغاز ہوا تھا 7 مارچ کو بابا قوم بنگ بندھو شیخ مجیب الرحمان نے رمنا ریس کورس میدان میں ایک عظیم الشان جلسہ عام سے خطاب کرتے ہوئے بنگالیوں کو